بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین اور سامعین. ابھی بڑھتے ہیں. یہ وہی میاں والی سے ہیں اور انہوں نے لکھ دیا ہے, لکھ کے بھیجا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب میری گائے خشک ہے اور اس کا ونڈے کا فارمولہ دے دیں. تو میری جان خشک ونڈے کے لیے کھل توریا لے لیں, 10% بتاتا ہوں 100 kg کے لیے, پھر آپ اپنے مرضی سے جتنا مرضی بنا لیں. 10% کھل توریا لے لیں اور یوریا سے سپرے شدہ جو توڑی ہے وہ 60% اور چوکر لے لیں 12% اور راب شیرہ راب مل جائے گا وہ 16% اور 1% خوردنی نمک ڈال لیں اور ڈی سی پی پاؤڈر مل جائے گا یا ہڈیوں کا چورا مل جائے سستا تو وہ بھی 1% ڈال دیں. یہ 100% کا میں نے دے دیا. آپ یہ کریں, یہ خشک گائیوں کے لیے, آپ کی گائے خشک ہے اور خشک گائیوں کے لیے بہترین ونڈا ہے میری جان. دعاؤں میں یاد رکھیں, یہ دیتے جائیں. اور آپ نے پہلے کہا تھا کہ یہ ہیٹ میں نہیں آ رہی, تو ہیٹ میں بھی آ جائے گی انشاءاللہ. یہ آپ اس کو کوئی کھل وغیرہ دیں گے اور یہ چیزیں دیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہیٹ میں آئے گی. اور ڈیلمازین کا ٹیکہ میں نے آپ کو بتایا ہے, وہ بھی آپ لگانا ہے.